إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. خطبہ مسنونہ کے بعد سورة البقرہ کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو ابھی تلاوت کی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ، ڈرو اس دن سے جس دن تم سب اللہ کی جانب لوٹائے جاؤ گے، جس دن تمہیں اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، ڈرو اس دن سے جس دن تمہیں اللہ کے سامنے جواب دہ ہونا ہے، ڈرو اس دن سے جس دن کے تمہیں اللہ کے سامنے اپنا حساب زندگی پیش کرنا ہے. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون، اور پھر ہر شخص کو اس کے کیے کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، اور کسی پر بھی ذرا برابر بھی ظلم نہ ہوگا. حضرات، یہ جو آیت ہے سورة البقرہ کی، مفسرین کا کہنا یہ ہے کہ یہ آخری آیت ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی. اقرأ باسم ربك الذي خلق، یہ پہلی آیت تھی جس سے وحی کا سلسلہ شروع ہوا. وحی کا سلسلہ جو ختم ہوا، آسمان سے جو آخری وحی نازل ہوئی، وہ بالکل یہی آیت تھی. واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله، تو گویا وحی کا سلسلہ جو ختم ہوا، آپ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں، آدم علیہ السلام سے شروع کیجئے، آدم علیہ السلام سے وحی کا سلسلہ جو شروع ہوا اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ختم ہوا، تو آخری وحی کی آخری تعلیم کیا ہے؟ تقوی. آخری وحی کی آخری تعلیم ہے تقوی. کہا واتقو. گزشتہ جمعہ میں نے آپ کے سامنے تقوی کے سلسلے میں گفتگو کی، تقوی کی اہمیت کیا ہے کتاب و سنت کی روشنی میں، متقیوں کی فضیلت کیا ہے کتاب و سنت کی روشنی میں، وہ اعزازات اور انعامات کیا ہیں اور جو متقی بندوں کو اللہ کے پاس ملا کرتے ہیں، یہ گفتگو ہم نے گزشتہ جمعہ کی تھی. آج میں اسی موضوع کا ایک دوسرا حصہ لے کے حاضر ہوا ہوں کہ تقوی کے عملی تقاضے کیا ہیں. کوئی اگر متقی ہے تو اس کے عملی تقاضے کیا ہیں، کوئی اگر متقی بننا چاہتا ہے تو اس کی زندگی میں کیا کیا اعمال ہونا چاہیے اور کیا کیا صفات ہونی چاہیے، متقی انسان کو کیسے پہچانیں گے ہم، کیونکہ تقوی کے بہت سارے عملی تقاضے ہیں. وہ عملی تقاضے زندگی میں پائے جائیں گے تبھی انسان اللہ کے پاس متقی کہلائے گا. وہ عملی تقاضے اگر نہیں ہیں تو پھر ہم متقی نہ رہے. آپ قرآن کھولیے، ہدل للمتقین، پہلے ہی صفحے پہ اللہ نے کہا، جہاں اپنے متقی بندوں کا تذکرہ کیا تو فوراً اس متقیوں کی اعمال اور عملی صفات کا تذکرہ اللہ نے کیا. یہ کتاب ہدایت ہے کس کے لیے؟ متقیوں کے لیے. اور یہ متقی کون ہے؟
کئی عملی تقاضوں کا ذکر کیا، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرة هم یوقنون. کہا کہ متقی بندے وہ ہیں جو غیب پہ ایمان رکھتے ہیں، غیبیات پہ ایمان رکھتے ہیں، اللہ کو انہوں نے دیکھا نہیں ایمان رکھتے ہیں، جنت و جہنم کو انہوں نے دیکھا نہیں ایمان رکھتے ہیں، ملائکہ اور فرشتوں کو انہوں نے دیکھا نہیں ایمان رکھتے ہیں. غیبیات پہ ایمان رکھنا تقوی کا تقاضا ہے. نماز قائم کرتے ہیں، جو کچھ ہم نے دے رکھا ہے اس مال میں سے خرچ کرتے ہیں. آپ پر اے محمد جو قرآن نازل ہوا اس پہ بھی ایمان رکھتے ہیں، اور گزشتہ پیغمبروں پہ جو کتابیں نازل ہوئی اس پہ بھی ایمان رکھتے ہیں. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور آخرت پہ بھی کامل یقین رکھتے ہیں. تو اللہ نے قرآن کے پہلے ہی صفحے میں جہاں متقیوں کا تذکرہ کیا تو عملی تقاضوں کے ساتھ کیا کہ متقی کون ہوتے ہیں اور ان کی بنیادی طور پر عملی شناخت اور عملی طور پر ان کی پہچان کیا ہے. تو اس طرح حضرات آئیے آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے ایسے ہی کچھ عملی تقاضوں کا تذکرہ کرتا چلوں جو متقی ہے یا جو متقی ہونا چاہتا ہے اسے ان عملی تقاضوں پہ پورا اترنا ضروری ہے اور یہ عملی صفات اپنے اندر پیدا کرنا ضروری ہے. یہ تقاضے تو بہت ہیں، بطور مثال بطور نمونہ چند اہم تقاضوں کی طرف اشارہ. سب سے پہلی بات، تقوی کا ایک عملی تقاضا یہ ہے کہ آدمی کے ظاہر سے اچھا اس کا باطن ہو. تقوی کا ایک عملی تقاضا یہ ہے کہ آدمی کے ظاہر سے اچھا باطن ہو، وہ سامنے جیسے دکھتا ہے پیچھے اس سے اچھا ہو، اس کی خلوتیں اس کی جلوتوں سے بہتر ہو. متقی انسان کی پہچان ہے وہ لوگوں کے سامنے جیسا رہتا ہے، جس دینداری کا اظہار کرتا ہے تنہائیوں میں اس کی دینداری اور زیادہ مضبوط ہوتی ہے. تو لہذا ظاہر سے اچھا باطن ہونا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ تقوی کا تعلق دل سے ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دل کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، تین مرتبہ فرمایا، التقوی ہا ہونا، تقوی یہاں ہوتا ہے، تقوی یہاں ہوتا ہے، تقوی یہاں ہوتا ہے. کس کے دل میں اللہ کا کتنا ڈر ہے یہ ہم اس کے ظاہر کو دیکھ کے پہچان نہیں سکتے. ہاں کچھ اندازہ ہو سکتا ہے اس کے ظاہر سے، لیکن حقیقی اندازہ نہیں کر سکتے. اس لیے کہ تقوی کا تعلق آدمی کے باطن سے ہوتا ہے، آدمی کے دل سے ہوتا ہے. اور جب آدمی کے دل سے ہے تو پھر ہمارا باطن ہمارے ظاہر سے اچھا ہونا چاہیے. لیکن آج صورتحال کیا ہے؟ وہ میری زندگی ہو، آپ کی زندگی ہو، ہم میں سے اکثر لوگوں کی صورتحال یہی ہے، ہمارا ظاہر باطن سے اچھا ہے. ہم سامنے جیسے دکھتے ہیں لوگوں کے سامنے، پیچھے اس کوالٹی کے نہیں ہیں، اس معیار کے نہیں ہیں. جب ہم تنہا ہوتے ہیں، ہم تنہائی میں بہت سارے ایسے گناہ کرتے ہیں جو گناہ کے ہم کبھی پبلک کے سامنے، لوگوں کے سامنے نہیں کرتے، تو ہمارا باطن خراب ہے، ہمارا باطن بگڑا ہوا ہے، ہمارا ظاہر سنورا ہوا ہے. یہ کیا ہو گیا؟ یہ بناوٹی کردار ہو جاتا ہے، یہ ریاکاری کا کردار ہو جاتا ہے، یہ دکھاوا ہو جاتا ہے کہ باطن کو سنوارنے کی فکر نہیں، خلوتوں کو سنوارنے کی فکر نہیں، تنہائیوں میں خود کو بنانے کی فکر نہیں، بس دینداری کا اظہار پبلک کے سامنے، لوگوں کے سامنے ہوتا ہے. یہ بناوٹی کردار ہے جو انسان کو نعوذ باللہ ریاکاری کے فتنے میں مبتلا کرتا ہے. اس لیے متقی انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے ظاہر سے زیادہ باطن کو سنوارنے کی فکر کرے اور وہ باطن کا اچھا سے اچھا انسان بنے. تقوی کا ایک دوسرا عملی تقاضا یہ بھی ہے اور یہ بہت اہم ہے، وہ ہے معاملات درست ہونے چاہیے. معاملات درست ہونے چاہیے. یہ سچ ہے کہ آپ کے تقوی کی پہچان آپ کی نماز سے ہوتی ہے، یہ سچ ہے کہ آپ کے تقوی کی پہچان آپ کے حج اور عمرے سے ہوتی ہے، آپ کے تقوی کی پہچان قرآن سے آپ کا جو تعلق ہے اس سے ہوتی ہے. لیکن یاد رکھیے، عبادتوں سے بڑھ کر تقوی کا ثبوت، عبادتوں سے بڑھ کر تقوی کی پہچان آدمی کے معاملات ہیں. معاملات میں کہاں تک درست ہے؟ جس کے معاملات درست نہیں وہ متقی ہو نہیں سکتا.
جس کے معاملات صحیح نہیں وہ متقی نہیں ہو سکتا، جس کا لین دین صحیح نہیں، جس کی زبان سچی نہیں، جو وعدوں کا پکا نہیں، جو لوگوں کے حقوق ادا کرتا نہیں، جو دوسروں پہ زیادتی کرتا ہو، جو دوسروں پہ ظلم کرتا ہو، یہ کبھی متقی ہو نہیں سکتا. متقی انسان کے لیے ضرور بنیادی شرط ہے، اس کے معاملات درست ہونے چاہیے، وہ زبان کا سچا ہو، وعدوں کا پکا ہو، لوگوں کے حقوق کا نگہبان ہو، کسی پہ ظلم نہ کرتا ہو، کسی پہ زیادتی نہ کرتا ہو، لین دین صحیح ہو اس کا، قرض لیتا ہے وقت پہ ادا کرتا ہے، کسی کو زندگی میں پریشان نہیں کرتا. یہ تقوی کی سب سے بڑی علامت ہے، یاد رکھو. گزشتہ خطبے میں ہم نے کہا اللہ نے سورہ طلاق میں لفظ تقوی کو 5 مرتبے دہرایا. سورہ طلاق، طلاق چھوٹی سی سورت ہے، 3 صفحات پر مشتمل سورت ہے، اور طلاق کے لفظ سے ہی معلوم ہے کہ اس سورت کا مضمون اور موضوع کیا ہے. میاں بیوی کے معاملات، میاں بیوی کے درمیان جو مسائل ہیں، معاشرت ہے. جہاں میاں بیوی کے معاملات کی بات قرآن کر رہا ہے، میاں بیوی کی معاشرت کی بات قرآن کر رہا ہے، میاں بیوی کے مسائل کی بات قرآن کر رہا ہے، اس چھوٹی سی سورت میں لفظ تقوی 5 مرتبے دہرایا جاتا ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ. 5 مرتبے اللہ نے لفظ تقوی کو اس صورت میں دہرایا ہے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر تم واقعی متقی ہو تو تمہارے تقوی کا اثر تم میاں بیوی کی زندگی میں نظر آنا چاہیے، تمہارے معاملات میں نظر آنا چاہیے، تمہاری معاشرت میں نظر آنا چاہیے. اور قرآن پڑھیے، آپ قرآن پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ تقوی کا جو ورڈ ہے، تقوی کا جو لفظ ہے، وہ عبادتوں سے زیادہ معاملات کے سیاق میں قرآن میں آیا ہے. جہاں اللہ نے معاملات کا ذکر کیا ہے، جہاں معاملات کا تذکرہ قرآن میں ہوا ہے، جہاں بھی معاملات کا تذکرہ ہوا ہے وہاں تقوی آیا ہے. عبادات سے زیادہ تقوی کا لفظ معاملات کے سیاق میں آیا ہے. کیسے؟ جیسے اللہ نے کہا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ. ڈرو اس اللہ سے جس کا واسطہ دے کر تم آپس میں ایک دوسرے سے مانگا کرتے ہو. معاملات، ڈرو اس اللہ سے جس کا واسطہ دے کر تم آپس میں ایک دوسرے سے مانگا کرتے ہو. دوسری جگہ کہا لَا تَأْكُلُوا الرِّبَا أَضْعَافًا مُضَعَفًا وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. ربا مت کھاؤ، سود در سود مت کھاؤ، اور اے سود خورو واتقوا اللہ، ڈرو اللہ سے. جہاں اللہ نے قرض کے مسائل ذکر کیا، آیت الدین قرآن کی سب سے طویل آیت، قرآن کی سب سے لمبی آیت، اس آیت کو ختم کیا تقوی سے واتقوا اللہ. واتقوا اللہ، اے قرض کا لین دین کرنے والوں، اللہ سے ڈرو. آپسی تعلقات کی اصلاح کو لے کے اللہ نے کہا فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ. اللہ سے ڈرو اور جلد اپنے آپسی معاملات کو درست کر لو، اپنے اختلافات کو جلد ختم کر لو اللہ سے ڈر کر. سورہ حجرات میں کہا اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ اِخْوَةَ فَأَصْلِحُوا بَيْنَا خَوَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. مومن سب آپس میں بھائی بھائی ہیں، لہٰذا اگر کبھی غلط فہمی آ گئی، اختلافات ہو گئے، اپنے دو لڑتے بھائیوں کے درمیان صلح کراؤ. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈر ہوتا کہ تم پر. ایسی کتنی آیتیں ہیں بھائیوں کہ اللہ نے معاملات کے سیاق میں، جہاں معاملات کا تذکرہ ہوا ہے وہاں تقوی کو ذکر کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا وہ شخص متقی ہو نہیں سکتا جس کے معاملات درست نہیں ہیں، جس کا رویہ بیوی بچوں کے ساتھ صحیح نہیں، جس کا رویہ ماں باپ کے ساتھ صحیح نہیں، جو مارکیٹ میں بدنام ہے، جو معاشرے میں ایک ظالم کی حیثیت سے پہچانا جاتا ہے، جو حق تلفی کرتا ہے، بہنوں کا حق مارتا ہے، لوگوں کے حقوق ادا نہیں کرتا ہے، وہ کبھی متقی ہو نہیں سکتا، بھلے سے زندگی بھر وہ پہلی صف میں حاضری دے کے سجدے میں اپنی پیشانی 1000 بار رگڑ لے. معاملات کی درستگی تقوی کے لیے شرط لازم ہے، اور وہی متقی ہوگا جس کے معاملات درست ہوں گے. اسی طرح سے حضرات، تقوی کے عملی تقاضوں میں سے ایک بہت بڑا تقاضا یہ ہے کہ انسان ہمیشہ منصف مزاج رہے، انصاف کرے،
انصاف کا علم بردار بن کر رہے، اپنے ہر قول و عمل میں انصاف کے تقاضوں پہ قائم رہے، نا انصافی کسی سے نہ کرے، ظلم کسی پہ نہ کرے، انصاف پہ قائم رہے، یہ تقوی کا تقاضا ہے. اور جب انصاف کی بات آتی ہے، زندگی میں سب سے زیادہ انصاف کرنا کہاں مشکل ہوتا ہے جانتے ہیں؟ اپنے دشمن کے ساتھ، اپنے مخالف کے ساتھ. ہمارا جو مخالف ہے، ہمارا کوئی رشتہ دار ہے، ہمارا کوئی دوست تھا، آج وہ دشمن بن گیا ہے، اپنے دشمن کے ساتھ انصاف کرنا سب سے مشکل ہوتا ہے زندگی میں. جب دشمن کے ساتھ ہم معاملہ کرتے ہیں تو کہیں نہ کہیں زیادتی کرتے ہیں اور ظلم ہوتا ہے ہم سے. اور قرآن کہتا ہے تم سب کو زندگی میں انصاف کے علمبردار بننا ہے، اور اس انصاف کے علمبردار بنو کہ دوست تو دوست تمہارا، دشمن تمہارے انصاف کی گواہی دے. سورہ مائدہ میں اللہ نے کہا چھٹے پارے میں، وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ. لوگو، کسی قوم کی دشمنی تمہیں ناانصافی پہ آمادہ نہ کرے، کسی قوم کی دشمنی تمہیں ناانصافی پہ آمادہ نہ کرے. اعدلوا هو اقرب للتقوى، انصاف کرو، انصاف کرو، یہی تقوی کا تقاضا ہے. پتہ چلا اعدلوا هو اقرب للتقوى، جو انصاف کرتا ہے وہی متقی ہے، اور انصاف کا دامن جس کے ہاتھ سے چھوٹ جائے وہ تقوی کے تقاضوں سے بہت دور ہے. کتنی پیاری تعلیمات ہیں شریعت کی کہ دشمن کے ساتھ بھی، مخالف کے ساتھ بھی انصاف کرنے کا حکم دیتی شریعت. ہاں، کسی نے ہمیں تھپڑ مارا، کسی نے ہمیں تھپڑ مارا، اجازت دیتی ہے شریعت، تم بھی ویسا تھپڑ مار سکتے ہو، لیکن ایک تھپڑ کے مقابلے میں دو تھپڑ مارنے کی اجازت نہیں، وہ تو زیادتی ہو گئی. اللہ نے کہا فَمَنِ اَعْتَدَى عَلَيْكُمْ فَاَعْتَدُوا عَلَيْهِ بِمِثْلِ مَا اَعْتَدَى عَلَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ. جو تم پہ زیادتی کرے تو تمہیں اس قدر جتنی اس نے زیادتی کی ہے اتنا بدلہ لینے کا حق ہے، لیکن یاد رکھو بدلہ لیتے ہوئے حد سے تجاوز نہ کر جانا. کہا وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، ڈرو اللہ سے اور جان رکھو کہ اللہ متقیوں کے ساتھ. مطلب کیا ہوا؟ کہ انتقام کے جذبے میں، انتقام کی رو میں بہ نہ جانا، اور کہیں سامنے والے پہ بدلہ لیتے ہوئے زیادتی نہ کر دینا تم، یہی تقوی کا تقاضا ہے. تو دیکھیے کتنی عظیم تعلیمات ہیں. اور اسی طرح سے حضرات، تقوی کے جو عملی تقاضے ہیں اس میں سے ایک بہت بڑا تقاضا یہ بھی، شبہات سے بچنا. جس چیز میں بھی، جس عمل میں بھی، جس کام میں بھی ناجائز ہونے کا شبہ ہو اسے چھوڑ دینا. سمجھ رہے ہیں؟ کچھ چیزیں ہوتی ہیں ان کا حرام ہونا کنفرم ہوتا ہے، ان کا ناجائز ہونا واضح ہوتا ہے، لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ ان کا ناجائز ہونا پوری طرح واضح نہیں ہوتا، ایک شک ہوتا ہے، ایک شبہ ہوتا ہے، ایک شائبہ ہوتا ہے حرام کا. کہا جس چیز میں بھی حرام کا شبہ ہو، شائبہ ہو، اگر تم متقی ہو تو ہر اس چیز سے تمہیں بچنا پڑے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الحلال بین وان الحرام بین وبینہما امور مشتبہات فمن اتق الشبہات فقد استبرأ لدینہ وعرضہ. آپ نے فرمایا ان الحلال بین، جو چیز حلال ہے اس کا حلال ہونا واضح ہے. وان الحرام بین، جو چیز حرام ہے اس کا حرام ہونا واضح ہے. وَبَيْنَهُمَا أُمُورٌ مُشْتَبِهَاتٌ، حلال اور حرام کے درمیان کچھ ایسے معاملات ہیں جو مشتبہ ہیں، نہ ان کا پوری طرح سے حلال ہونا واضح ہوتا ہے، نہ ان کا پوری طرح سے حرام ہونا واضح ہوتا ہے. کہا اگر اپنے دین کی حفاظت چاہتے ہو تو تمہیں ہر ایسی شبہ والی چیز سے بچنا پڑے گا. اسی مفہوم کو لسان نبوت نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسرے حدیث میں ان الفاظ میں بیان کیا، دع ما یریبک الى ما لا یریبک، دع ما یریبک الى ما لا یریبک، جس چیز میں بھی شک ہے اسے چھوڑ دو اور اس چیز کو اپنا لو جس میں کہ شک نہیں ہے. جس چیز میں بھی حرام اور ناجائز ہونے کا شبہ ہو اسے چھوڑ دو اور اس چیز کو اپناؤ جس کا حلال ہونا کنفرم ہے. یہ شک، اسی ایک پریکٹیکل مثال، کیسے شبہ والی چیز. کئی سال گزر گئے، ہمارا شہر بنگلور
انویسٹمنٹ کمپنیوں کے حوالے سے بہت سرخیوں میں رہا، ہر نئے سورج کے ساتھ ایک نئی کمپنی طلوع ہوا کرتی تھی ہر ایریے میں، سمجھ رہے ہیں؟ یہاں ہم نے دیکھا لوگ تقوی سے کتنے دور ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ یہ سب معاملات مشتبہ تھے، یہ سب کاروبار مشتبہ تھے، بعض لوگوں کو تو صاف واضح تھا، لیکن اتنا تو ضرور تھا کہ سب کا بزنس مشتبہ تھا، کلیئرٹی نہیں تھی، کسی کمپنی میں کلیئرٹی نہیں تھی، پر ہم سب نے اس میں انویسٹ کیا، ہم سب نے اس میں پیسہ لگایا۔ یہ میں سمجھانے کے لیے کہ شبہ والی چیز کیا ہوتی ہے، شبہ والا معاملہ کیا ہوتا ہے، کہاں ہے؟ مال کی محبت میں اتنے اندھے، مال کی محبت میں ہم نے اپنے ایمان کا سودا کیا، مال کی محبت میں ہم نے اپنے تقوی کا سودا کیا، مال کی محبت میں ہم نے اپنی آخرت کا سودا کیا۔ آخرت تو گئی ہی اور دنیا بھی چلی گئی، اللہ رحم کرے، سارا مال لوٹا۔ تو اس لیے یاد رکھیے، تقوی کا تقاضا یہ ہے کہ جس چیز میں بھی شبہ ہو، جس کے حلال اور حرام ہونے میں شبہ ہے، اس سے بچ جانا چاہیے، اسی چیز کو ایکسپٹ کرنا چاہیے، قبول کرنا چاہیے جس کا حلال ہونا بالکل واضح و کنفرم ہو۔ یہ بھی تقوی کا بہت بڑا تقاضا۔ اسی طرح سے حضرات، تقوی کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ شعائر اللہ کی تعظیم ہونی چاہیے۔ جو متقی ہوتا ہے وہ شعائر اللہ کی تعظیم کرتا ہے۔ سورہ حج میں اللہ نے کہا، وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ۔ اللہ نے کہا جو شعائر اللہ کا احترام کرے، جو شعائر اللہ کی تعظیم کرے، یہ تو یہ دلوں کے تقوی کی بات ہے۔ شعائر اللہ کسے بولتے ہیں؟ ہر وہ زمانہ، ہر وہ جگہ جسے شریعت نے محترم قرار دیا ہے۔ ماہ رمضان شعائر اللہ میں سے ہے کہ بہت مبارک مہینہ ہے۔ ذلحج کا پہلا عشرہ، ذلحج کے پہلے 10 دن شعائر اللہ میں سے ہے کہ پیارے نبی نے بڑی فضیلت والے دن قرار دیے ہیں۔ یہ جو جمعہ کا دن ہے، جمعہ کا دن جو ہر 6 دنوں بعد لوٹ کے آتا ہے، یہ شعائر اللہ میں سے ہے۔ شریعت کہتی ہے متقی انسان کی پہچان یہ ہے کہ وہ شعائر اللہ کا احترام کرتا ہے۔ جو متقی ہے وہ رمضان میں، غیر رمضان میں بھی دین کا پابند رہے گا، مگر آپ دیکھیں گے رمضان میں اس کی عبادتیں، ریاضتیں بالکل انتہا کو پہنچ چکی ہیں۔ جو متقی ہے وہ 6 دن ہفتے کے 7 دن بھی شریعت کا پابند رہے گا، لیکن جمعہ کے دن اس کی زندگی میں خاص اہتمام دیکھیں گے۔ بن سور کے پاک صاف ہو کے آئے گا، صفحہ اول میں بیٹھے گا، سورہ کہف پڑھے گا، امام کی نصیحتیں سنے گا، پیارے نبی پہ کثرت سے درود بھیجے گا۔ اور جو متقی ہے حشر ذلحج جب آتا ہے تو خوب اللہ کی عبادت کرتا ہے۔ تو شعائر اللہ کی تعظیم اور توقیر تقوی کا اہم ترین تقاضا ہے، جس کی زندگی میں رمضان اور غیر رمضان میں فرق نہ ہو، جس کی زندگی میں جمعہ اور دوسرے دنوں میں فرق نہ ہو، جس کی زندگی میں عشر ذلحج اور دوسرے دنوں میں فرق نہ ہو، وہ تقوی کے تقاضوں سے دور ہے۔ اسی طرح سے حضرات، شعائر اللہ اذان، اذان شعائر اللہ میں سے، جب اذان ہوتی ہے حکم اذان سنو اور سن کر اذان کا جواب دو۔ اذان ہو رہی ہے، ہم گپ شپ میں مشغول ہیں، نہ سن رہے ہیں نہ جواب دے رہے ہیں، اور الٹا اذان ہو رہی ہے، ہم گانا سن رہے ہیں، موسیقی سن رہے ہیں، فلم دیکھتے ہوئے بیٹھے ہیں ٹیلی ویژن پہ گھر میں، اور اذان ہو رہی ہے۔ دلیل ہے اس بات کی کہ ہماری زندگیوں میں شعائر اللہ کا احترام نہیں ہے، اور شعائر اللہ کا احترام نہیں ہے کہ معنی یہ ہیں کہ ہمارے دل میں تقوی نہیں ہے، ہمارا دل تقوی سے خالی ہے۔ اسی طرح سے شعائر اللہ میں سے حرمائن شریف ہیں، مقدس مقامات، مقامات حج، مناسک حج، عرفہ کا میدان، منا کا میدان، مزدلفہ کا میدان، جمرات، صفہ مروہ، یہ سب کیا ہیں؟ شعائر اللہ میں سے ہیں۔ یہاں جب انسان جاتا ہے، یہاں انسان کو آخری حد تک بندگی کے تقاضوں پہ قائم رہنا پڑتا ہے، اور چھوٹے چھوٹے گناہوں سے بھی بچنا پڑتا ہے۔ جو سرزمین حرمین جا کے بھی اسی غفلت کا اور انہی گناہوں کا شکار ہو جن گناہوں کا وہ اپنی بستی میں شکار رہتا ہے، تو مطلب یہ ہے کہ شعائر اللہ کی تعظیم اس کے دل میں نہیں ہے۔ تو متقی کی پہچان یہ ہے کہ اس کی زندگی میں شعائر اللہ کا احترام ہوتا ہے اور شعائر اللہ کی تعظیم ہوتی ہے۔ وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ۔ اسی طرح سے حضرات،
تقوی کے جو عملی تقاضے ہیں اس میں سے ایک تقاضا یہ بھی کہ حقوق کی ادائیگی میں احسان کے درجے پہ فائز رہے. ایک ہوتا ہے کہ جتنا واجب حق ہے میں اتنا ادا کروں گا, جتنا واجب حق ہے اتنا ادا کروں گا. ایک ہوتا ہے اس واجب مقدار سے بڑھ کر میں ادا کروں. حقوق کی ادائیگی کی جب بات آتی ہے قرآن کہتا ہے اگر تم متقی ہو تو تمہارے تقوی کی پہچان یہ ہونی چاہیے کہ نہ صرف یہ کہ تم حق ادا کرتے ہو بلکہ جتنا واجب ہے واجب مقدار سے زیادہ دے کر سامنے والے پہ احسان کرتے ہو. یہ بات کہاں معلوم ہوتی ہے؟ سورہ بقرہ میں اللہ نے جب میاں بیوی کے اختلافات کا ذکر کیا, میاں بیوی میں جب طلاق ہوتی ہے تو اللہ رب العزت نے طلاق دینے والے مردوں سے کہا ٹھیک ہے کہ آج تم دونوں میں اختلاف ہو گیا اور تم نے اپنی بیوی کو چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا, طلاق دے رہے ہو دو ٹھیک ہے, لیکن یاد رکھو وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ, اپنی اس بیوی کو جسے آج طلاق دے رہے ہو طلاق دیتے ہوئے کچھ مال دے دو, طلاق دیتے ہوئے کچھ ساز و سامان دے دو, طلاق دیتے ہوئے اسے کچھ سرمایہ دے دو. آج تم غصے میں ہو صحیح, آج تمہیں اس سے نفرت آ گئی ہے صحیح, لیکن اس غصے اور نفرت میں اس محبت کو مت بھلاؤ جو کئی سالوں تک تمہارے درمیان رہی, جس محبت کے نتیجے میں اللہ نے تمہیں اولاد کی دولت اور نعمت سے نوازا. لہذا آج غصے کی حالت میں بھی طلاق دے رہے ہو احسان کر کے چھوڑو اس کو, اسے کچھ دے کے چھوڑو, اسے کچھ نواز. کون ہے شریعت میں اس تعلیم پہ عمل کرنے والا بتاؤ, قرآن اور حدیث پہ عمل کرنے کا دعویٰ ہم کرنے والے بتاؤ, طلاق کے وقت کون ہے جو اپنی بیوی کو کچھ دیتا ہو؟ سمجھ رہے ہیں؟ اللہ نے کہا حقا علی المتقین, حقا علی المتقین, کوئی دے نہ دے جو متقی ہے ان پر تو لازم ہے کہ وہ دے, کوئی دے نہ دے متقی جو تقوی کے تقاضوں پہ قائم رہنا چاہتے ہیں ان کے لیے تو ضروری ہے کہ اپنی بیوی کو طلاق دیتے ہوئے کچھ دے دیں, کچھ مال دے دیں, کچھ سرمایہ دے دیں, کچھ ہدیہ دے دیں, کچھ تحفہ دے دیں اور کچھ گفٹ دے دیں. اور ایک اخلاقی تعلیم آئی ہے, یہ اخلاقی تعلیم ہے اور یہ ان تعلیمات میں سے بھائیو معاشرے میں کہیں دور دور تک اس تعلیم پہ عمل نظر نہیں آتا. الٹا عورت سے واپس لینے کا, جتنا واپس لے سکتے ہیں واپس لینے کی سوچتے ہیں, واپس لینے کے لیے دباؤ ڈالتے ہیں, واپس لینے کے لیے فیصلے کی مجلس میں, لیکن دینے کی بات تو کوئی نہیں کرتا ہے. تو لہذا تقوی کا ایک اہم ترین تقاضا یہ ہے حقوق کی ادائیگی صرف واجب کی حد تک نہ ہو, فرض کی حد تک نہ ہو, احسان کے درجے پر فائز ہو کر ہم حقوق کی ادائیگی کریں. آخری بات تقوی کا ایک بہت بڑا تقاضا یہ ہے, تقوی کا ایک بہت بڑا تقاضا یہ ہے کہ تقوی آپ سے مطالبہ کرتا ہے کہ فتوے سے بہت آگے رہنا چاہیے تمہیں. تقوی کا تقاضا یہ ہے کہ فتوے سے آگے رہو. ایک چیز ہے فتوی اور ایک چیز ہے تقوی, دونوں میں فرق ہے, دونوں میں فرق ہے. فتوے کا دائرہ بہت وسیع ہوتا ہے اور تقوی کا دائرہ بہت تنگ ہوتا ہے. فتوے کی زبان میں بعض چیزیں جائز کہلائیں گی, فتوے کی زبان میں بعض چیزیں جائز کہلائیں گی, لیکن آپ کے تقوی کا تقاضا ہے کہ اس جائز چیز سے بھی بچو اور پرہیز کرو. سمجھ رہے؟ کیا اس کی مثال, اس کی پریکٹیکل مثال احادیث سے, ریشم, ریشمی لباس لیڈیز کے لیے تو درست ہے, جائز ہے, مردوں کے لیے ریشم کو ناجائز قرار دیا گیا. لیکن اس وقت جب ابھی ریشم کو حرام, ریشم کے ناجائز اور حرام ہونے کا حکم نہیں آیا تھا, تب کی بات ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ریشم کا ایک لباس ہدیے میں آیا, ریشم کا لباس گفٹ میں آیا, اور ریشمی لباس بہت شاندار ہوتا ہے, بہت عالی شان ہوتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ریشمی لباس پہنا, پہن کر نماز پڑھی, پوری نماز ہوئی, نماز سے سلام پھیرتے اٹھے اور پوری ناگواری اور ناپسندیدگی کے ساتھ گھر گئے اور اس لباس کو یہ کہہ کے اتارا لا ينبغي هذا للمتقين, یہ لباس عام مسلمان کے لیے ٹھیک ہو سکتا ہے, متقیوں کے لیے تو زیبا نہیں دیتا, متقیوں کے لیے تو درست نہیں ہے.
اکثر اہل علم کہتے ہیں یہ اس وقت کی بات ہے جب ابھی ریشم کے ناجائز ہونے کا حکم نہیں آیا تھا تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایک عام مسلمان کے لئے ہو سکتا ہے لیکن متقیوں کے لئے تو یہ لباس زیب نہیں دیتا سمجھ میں آگیا فتوہ اور تقوی مفتی سے آپ پوچھیں گے فتوے کی زبان میں جائز ہے کیا وہ کہے گا جائز ہے اور آپ کے تقوی کا تقاضا ہے کہ آپ اس سے بچیں اور پرہیز کریں تو علامہ ابن قیم کہتے ہیں کہ میں نے شیخ الاسلام ابن تیمیہ سے ایسے کئی چیزوں کے بارے میں سوال کیا انہوں نے جواب دیا انہا لیست بحرام یہ جو چیزیں تم پوچھے ہو نا حرام تو نہیں ہیں حرام تو نہیں ہیں لیکن جو اللہ کے متقی بندے بلند ہمت والے ان کو ان چیزوں سے بچنا چاہیے تو لہذا تقوی کا تقاضا یہ کہ آپ فتوے سے بہت آگے رہیں اس کی ایک اور پریکٹیکل مثال آپ نے حدیث سنی ہے بہت مشہور حدیث ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس ان کا ایک غلام کوئی چیز لایا لا کے اس نے حضرت ابو بکر کو دیا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے وہ چیز کھا لی وہ چیز کھا لی کھانے کے بعد اس غلام نے کہا ابو بکر جانتے ہیں ابھی یہ جو چیز آپ کھائے ہیں کیا ہے ابو بکر نے کہا کیا ہے کہا وہ میں اسلام سے قبل زمانے جاہلیت میں کہانت کرتا تھا غیب کی باتیں بتانے کے دعوے کرتا تھا تو میں نے ایک شخص کو بتایا تھا اسلام سے قبل کہ فیوچر میں تمہارے ساتھ ایسا ایسا ہونے والا ہے اب وہ اندھیرے میں چلایا ہوا میرا تیر نشانے پہ لگ گیا اور سچ مچ اس کے ساتھ ویسا ہو گیا اس نے خوشی میں وہ چیز لا کے مجھے گفٹ کی تھی جو میں نے آپ کو دی اور آپ نے کھائی ہے یہ سننا تھا یہ سننا تھا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فوراً انگلی ڈال کر جو کچھ کھایا تھا پورا کہہ کر کے نکال دیا سمجھ رہے یہاں دیکھو فتوہ اور تقویٰ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو کھا لیے آپ فتوے کی زبان میں کسی بھی مفتی سے پوچھئے ایک شخص مجھے لا کے دیا مجھے نہیں معلوم تھا میں کھا لیا جائز ہے کیا فتوہ آئے گا کوئی حرج نہیں کوئی گناہ نہیں جائز ہے آپ کے لئے کیونکہ آپ کو معلوم نہیں تھا آپ کو خبر نہ تھی یہ فتوہ آئیے لیکن تقویٰ کیا ہے تقویٰ یہ ہے کہ نکالو نکالو اس کو پیٹ سے ابو بکر کوئی عام انسان نہیں تھے وہ تو صدیق تھے صدیق تھے اسی لیے تقوی کا دائرہ بہت تنگ ہوتا ہے فتوے کا دائرہ بہت وسیع ہوتا ہے فتوے سے بہت آگے متقی کو جو ہے ہونا ہوتا ہے اسی لیے مسند احمد کی ایک حدیث میں آپ نے فرمایا استفتی قلبک وَإِنْ أَفْتَاكَ النَّاسِ وَإِنْ أَفْتَاكَ الْمُفْتُونَ فتوہ دینے والے فتوہ دے سہی اپنے دل سے پوچھو پہلے اپنے دل سے پوچھو دل منظور کرتا ہے کیا اور دل گوارہ کرتا ہے کہ اپنے دل سے پوچھو حضرات اس طرح کے بہت سارے عملی تقاضے ہیں جو جن پہ ایک متقی بندے کو فائز ہونا ہے ماہ رمضان یہ تقوی کا سبق پڑھانے کے لیے جب آتا ہے مجھے بھی جائزہ لینا ہے آپ سب کو بھی جائزہ لینا ہے کہ روزوں سے جو تقوی کا سبق ہم حاصل کرتے ہیں تو کیا یہ عملی صفات ہمارے اندر ہیں میں یہ نہیں کہتا کہ سب نہیں ہیں یقیناً کچھ نہ کچھ صفات ہم میں سے کچھ لوگوں کے اندر ہوں گی کوشش یہ کرنی چاہیے یہ اکثر صفات یا یہ ساری صفات ہم اپنے اندر پیدا کریں تاکہ واقعی معنوں میں رب العزت کے متقی اور مقرب بندوں میں ہمارا شمار ہو سکے اللہ رب العزت ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے اللہم آمین ماہ رمضان بھائیو گزرا جا رہا ہے اور قریب الختم ہے جو لوگ ابھی تک غفلت کی نیند میں ہیں جنہیں ابھی تک سچی توبہ کرنے کی توفیق نہیں ہوئی ہے وہ اللہ سے ڈرے اللہ سے ڈرے اور ابھی بھی توبہ کریں ابھی بھی رب کی طرف لوٹ کے آئیں پلٹ کے آئیں اور ابھی بھی دین کی طرف آئیں رمضان کا جو ایک ہفتہ باقی رہ گیا ہے واقعی معنوں میں اس کی بھی اگر دل سے آپ قدر کر لیں گے اس میں بھی آپ توبہ نسو کر لیں گے اس میں بھی آپ صدق دل سے اللہ کی طرف رجوع کر لیں گے تو بہت کچھ پائیں گے شیطان غفلت کی نیند ہمیں سلانا چاہے گا ہوشیار ہرگز ہرگز اس موسم کو غنیمت جانے اور غفلت کی نیند میں اپنے آپ کو مبتلا نہ کریں غفلت کی نیند سے بیدار ہوں اور اللہ کی طرف صدق دل سے رجوع کریں اور رمضان کی مبارک ساعتوں کو ضائع کرنے سے بچیں رب العزت سے دعا ہے کہ پر
پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو آپ سبھی سننے والوں کو رمضان کے جو باقی دن رہ گئے ہیں ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جو بھی ٹوٹی پوٹی عبادتیں گزرے ہوئے دو عشروں میں ہوئی ہیں اللہ محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے اور ہم سب کا شمار ان خوش نصیبوں میں فرمائے کہ جنہیں اللہ رب العزت نار جہنم سے رہائی نصیب کرتا ہو جنہیں یہ ماہ مبارک جنت الفردوس کا حقدار بناتا ہو اللهم آمين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم